سيدنا ومولانا أبي القاسم فخر کرتے ہیں، کس بات پر فخر کرتے ہیں؟
تو اب دیکھیے بات یہ ہے کہ رسول چونکہ افضل الانبیاء ہیں, اشرف الانبیاء ہیں, تو رسول اللہ کے پاس وہ تمام معجزات ہیں کہ جو 1,30,999 انبیاء کے پاس ہیں. اگر کوئی نبی مردے زندہ کر رہا ہے تو رسول بھی مردے زندہ کر سکتا ہے. اگر کوئی نبی بینائی نابیناؤں کو بینائی دے رہا ہے تو رسول بھی نابیناؤں کو بینائی دے سکتا ہے. اگر کوئی نبی کوڑھیوں کو شفا دے رہا ہے تو رسول بھی کوڑھی مریض کو شفا دے سکتا ہے. اگر کوئی نبی ملکوت تک پہنچ رہا ہے تو مصطفیٰ بھی ملکوت تک پہنچ سکتے ہیں, یعنی پہنچے ہوئے ہیں. یہ تمام فخر ایک طرف, اور رسول اللہ نے وہ معجزات صادر کر کے بھی بتائے ہیں. درخت کو رسول اللہ نے حکم دیا تو درخت اڑتا ہوا آ گیا, اور آگے اس نے پیغمبر کی رسالت کی گواہی دی. پیغمبر نے سامنے جاتے ہوئے جانور سے کہا کہ بتاؤ میں کون ہوں, تو اس نے رسول کی رسالت کی گواہی دی. پیغمبر نے سنگریزے آنکھوں پہ اٹھائے اور کہا بتاؤ میں کون ہوں, تو جمادات بولنا شروع کر رہے ہیں. پیغمبر کے ہاتھ پر جمادات آ کے بول رہا ہے تو یقین آ گیا سب کو, اور پیغمبر کے ہاتھ پر آ کر 13 رجب کو علی بول رہے ہیں. تو پیغمبر ہر معجزہ بتا سکتے تھے کہ میرا یہ بھی فخر ہے, میں یہ بھی کر سکتا ہوں, میں یہ بھی کر سکتا ہوں, میں یہ بھی کر سکتا ہوں. لیکن پیغمبر نے کہا کہ میں تمہیں بتاؤں کہ رسول 313 ہیں, انبیاء 1,24,000 ہیں مجھ سمیت, لیکن کسی نبی کے کلمے میں رسول اللہ کا نام نہیں ہے. میرے کلمے میں محمد رسول اللہ ہے. نہ آدم کا کلمہ آدم رسول اللہ, نہ نوح کا کلمہ نوح رسول اللہ. یعنی محمد کا فخر ہے کہ اسے اللہ اپنا رسول کہہ رہا ہے. یعنی محمد رسول اللہ. یہی آپ دیکھیں کہ 313 رسول ہیں, جن میں جناب ابراہیم بھی رسول ہیں, جناب موسیٰ بھی رسول ہیں, جناب عیسیٰ بھی رسول ہیں, جناب نوح بھی رسول ہیں. یہ سب رسول ہیں کہ نہیں ہیں؟ لیکن کسی بھی نام میں, کسی کے بھی نام میں, کسی کے بھی کلمے میں جو اپنی امت پر کلمہ ان کا واجب قرار پایا, تو کسی نبی کے ساتھ اشہد ان یعنی رسول اللہ کا لقب نہیں آیا. یہ صرف ذات مصطفیٰ کا شرف ہو گیا کہ قیامت تک ہم اشہد ان محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھ رہے ہیں. پھر کہا کہ دیکھو بات یہ ہے کہ مجھے ایک اور فخر عطا ہوا ہے, اور وہ فخر یہ ہے کہ اللہ نے کہا ہے اور اس کو کسی اور طرف نہ لے جائیے گا کہ کہیں ہمیں اجازت مل جائے کسی بات کی. اور وہ کیا اجازت ہے میں ابھی آپ کے سامنے عرض کر دوں گا. کہا کہ مجھے یہ شرف ملا ہے اور میری امت کو یہ شرف ملا ہے کہ اللہ نے قیامت تک باب توبہ ہمارے لیے کھلا رکھا ہے. قیامت تک باب توبہ ہمارے لیے کھلا ہوا ہے, میری امت کے لیے کھلا ہوا ہے. گناہ کرو گے اور ایک دم استغفار کرو گے, اللہ تمہارے گناہوں کو بخشتا چلا جائے گا. کہا کہ اور شرف یہ ہے کہ آدم سے لے کے یعنی نوح سے لے کے اور عیسیٰ تک خصوصیت کے ساتھ بنی اسرائیل کی اقوام کا جب آپ مطالعہ کریں گے تو وہاں پر یہ تھا. اور چونک جائیں گے آپ اور چونک کر سنیں گے. میں ان کی بات نہیں کر رہا کہ جو پڑھنے کے افراد ہیں, میرے سامنے بچے بیٹھے ہیں, ان کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ وہ چونک کے سنیں گے اس بات کو کہ بنی اسرائیل میں جب کوئی گناہ کرتا تھا تو دو طریقے سے اس کا گناہ ثابت ہو جاتا تھا اور واضح ہو جاتا تھا اور راز افشا ہو جاتا تھا, کہ اس کے گھر کے دروازے پر لکھا ہوا آ جاتا تھا کہ اس فرد نے یہ گناہ کیا ہے, کسی کی پیشانی پر لکھا آ جاتا تھا کہ اس نے آج یہ گناہ کیا ہے. لیکن اللہ نے امت مصطفیٰ کو یہ شرم بخشا ہے کہہ کے کہ میں ستارو وجود ہوں, تمہارے گناہوں کو بھی بخشتا ہوں, تمہارے وجود کی وجہ سے بھی بخشتا ہوں. اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے, اس میں ہمارا کوئی شرط نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہم کس کی امت ہیں, ہم کس کی امت ہیں. اس ذات مصطفیٰ کا شرف ہے اور یہ ہمارا فخر ہے کہ ہم اس ذات مصطفیٰ کی امت کا حصہ ہیں, اور اس کی امت کا حصہ ہیں کہ جو خدا کا محبوب ہے. میرا محبوب ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے, آپ کا محبوب ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے, کسی استاد کا محبوب ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اللہ کا محبوب ہو جانا, اللہ کسی کو محبوب کہتے
کو محبوب کہتے ہیں تو ذات کتنی عظیم ذات ہوگی، وہ شخصیت کتنی عظیم شخصیت ہوگی کہ جسے اللہ نے اپنے دست قدرت خاص سے بنایا ہے، اور جسے اللہ نے بڑی چاہ سے بنایا ہے، جسے اللہ نے بڑی انسیت سے، محبت سے، مودت سے بنایا ہے، اور جس کے لیے اللہ قیامت تک یہ کہے چلا جا رہا ہے کہ کچھ نہ ہوتا اگر تم نہ ہوتے، اے میرے نبی یہ چاند طلوع ہو رہا ہے تمہارے صدقے میں، یہ سورج طلوع ہو رہا ہے تمہارے صدقے میں، یہ ستارے جھلملا رہے ہیں تمہارے صدقے میں، یہ آسمان رکا ہوا ہے تمہارے صدقے میں، یہ زمین گردش کر رہی ہے تمہارے صدقے میں، یہ پودے درخت بن رہے ہیں تمہارے صدقے میں، یہ درختوں میں پھول آ رہے ہیں تمہارے صدقے میں، یہ پھول پھل میں تبدیل ہو رہے ہیں تمہارے صدقے میں، یہ پھولوں میں خوشبو ہے تو تمہارا صدقہ ہے، یہ خوشبو میں چاشنی ہے تو تمہارا صدقہ ہے، یہ حسن میں جاذبیت ہے تو تمہارا صدقہ ہے، یہ زمین کا فرش بچھا ہوا ہے تمہارا صدقہ ہے، یہ پہاڑ اپنی جگہ اٹل ہے تمہارا صدقہ ہے، یہ ملائکہ تمہارا صدقہ ہے، یہ فرشتے تمہاری وجہ سے ہیں، یہ 1,23,999 انبیاء اور رسول تمہاری وجہ سے ہیں، یہ جتنے جنات ہیں یہ تمہاری وجہ سے ہیں، یہ جتنے انسان ہیں تمہاری وجہ سے ہیں، اے میرے محبوب آدم تمہاری وجہ سے، نوح تمہاری وجہ سے، ابراہیم تمہاری وجہ سے، موسیٰ تمہارے صدقے سے، عیسیٰ تمہارے صدقے سے، تو میرے عزیزو آدم سے لے کے عیسیٰ تک جب انبیاء صدقے مصطفیٰ ہیں تو اللہ بھی تو صدقے مصطفیٰ ہے، جیسا کہتا ہے تو کیا مولوی یہ رسول نہ ہوتے تو یہ مولوی بھی نہ ہوتا، یہ ملا بھی نہ ہوتا، یقیناً اللہ اس وقت بھی فخر کر رہا ہے ذات مصطفیٰ پر، سلامت میں اگر آپ نے شک کا اس پر، اس وقت بھی ذات مصطفیٰ پر فخر کر رہا ہے، اس وقت بھی ذات مصطفیٰ پر فخر کر رہا ہے، کون فخر کر رہا ہے؟ وہ اللہ کہ جو حی ہے، جو زندہ ہے، جسے کبھی موت نہیں آئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جسے کبھی موت نہ آئے وہ اس پر فخر کرے کہ جو موت کے دامن میں چلا جائے، موت آ جائے تو اس پر کیسے فخر کر سکتا ہے؟ یقیناً جیسا حی خدا ہے، جیسا زندہ خدا ہے، وہ کسی زندہ ہی پر فخر کر رہا ہے، اس نے مصطفیٰ کے لیے اس پوری دنیا کو فخر کیا ہے، مصطفیٰ کے لیے اس پوری کائنات کو فل کیا ہے، اور پھر ہو جا کے یہ یعنی یہ بات بھی بڑی اور غلط بات ہے میرے عزیزو کہ یہ پوری دنیا ہم نے کہہ تو دیا کہ صدقہ ہے ذات مصطفیٰ کا، یہ پوری دنیا وجہ ہے ذات مصطفیٰ، وجہ ہے، سبب ہے، اس دنیا کی تخلیق کا سبب ہے ذات مصطفیٰ، اس دنیا کی تخلیق کی وجہ ہے ذات مصطفیٰ، یہ دنیا صدقہ ہے ذات مصطفیٰ کا، 1,23,999 انبیاء مصطفیٰ کی جبین سے ٹکے ہوئے پسینے کے قطروں سے بنے ہیں، یہ اب اتنی عظیم ذات جسے ذات مصطفیٰ کہتے ہیں، یہ بتائیے کہ بھائی صرف کیا کہنے ہی کو صدقہ ہے یا کوئی عمل کی منزل پر بھی ذات مصطفیٰ کو کوئی اختیار بھی ہے؟ ہم پوچھنا چاہتے ہیں سیرت لکھنے والوں سے، سوانح لکھنے والوں سے، ہم سوال کرنا چاہتے ہیں کہ صرف نام ہی کا صاحب لولاد ہے، صرف نام ہی کا مقصد تبلیغ کائنات ہے، یا کوئی اختیار بھی ہے، یا ذات مصطفیٰ کو صرف محبوب کہہ دیا بس ایسے ہی کہنے کے معنوں میں کہہ دیا؟ نہیں، اگر محبوب کہا ہے، اگر صاحب لولاد کہا ہے، اگر مقصد تبلیغ کائنات کہا ہے، اگر طہٰ کہا ہے، اگر مزمل کہا ہے، اگر مدثر کہا ہے، اگر یاسین کہا ہے، اگر سراج النبیین کہا ہے، اگر صاحب کہا ہے، اگر نذیر کہا ہے، اگر بشیر کہا ہے، تو صرف نام کے لیے نہیں کہا ہے بلکہ اختیار بھی عطا فرمایا ہے، اختیار بھی عطا فرمایا ہے، تو ذات مصطفیٰ کا اختیار کیسے معلوم ہو؟ صرف یہی نہیں، اگر بات کہی تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، تو جبرائیل کو بھی اللہ نے استاد ملائکہ کہہ دیا، سید الملائکہ کہہ دیا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا صرف نام کا محبوب ہے، کیا صرف نام کا صاحب الاولاد ہے، یا کوئی اختیار بھی ہے، یا کوئی قدرت بھی ہے؟ دیکھنا تو یہ ہے کہ کوئی قدرت اختیار بھی ہے ذات مصطفیٰ
مصطفیٰ کے پاس یہ نہیں ہے، اب جب کہہ دیا کہ یہ چیز تمہاری وجہ سے، اب کہہ دیا یہ چیز تمہاری وجہ سے، مثلا کہ چلیے وہ مثال نہیں دیتا، یہ تو مثال میرے پاس تاج محل کی بھی تھی، لیکن بات میں بڑے زندہ بات کرتا ہوں کہ اگر آپ نے کوئی مکان بنایا ہے اور وہ مکان بنا کے کسی کو تحفہ دے دیا، یہ آپ کی وجہ سے ہے، یہ آپ کے لیے بنایا گیا ہے، تو کیا صرف کہنے میں آپ کے لیے بنایا گیا ہے، یا ہم کو اختیار بھی ہے کہ اس گھر میں جیسے چاہے رہے، اس گھر کی جتنی اشیاء ہیں جیسے چاہیں استعمال کریں، اس لیے کہ یہ گھر بنایا ہی آپ کے لیے گیا ہے۔ زید نے بکر کے لیے گھر بنایا تو کہہ دیا کہ بس تمہارے لیے نام کا گھر ہے، نہیں، اگر زید نے بکر کے لیے گھر بنایا ہے تو بکر کو اختیار بھی ہے اس گھر میں جب چاہے تالاب کھول کے داخل ہو جائے، اس گھر میں جتنی اشیاء ہیں ان کو اپنی مرضی سے استعمال کرے، اس لیے کہ اگر بکر نہ ہوتا تو یہ گھر بھی نہ ہوتا۔ میں مثال دے رہا ہوں میرے عزیزو، تو اب اللہ نے پوری کائنات مصطفیٰ کے لیے بنائی ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کوئی اختیار بھی ہے یا نہیں ہے، تو اختیار یہ دیا کہ دیکھو چاہو تو چاند کو ایسے ہی لگے رہنے دینا، چاہو تو دو ٹکڑے کر دینا، چاہو تو سورج کو اپنے رستے پہ چلنے دینا یا ڈوبے ہوئے سورج کو واپس پلٹا دینا، تمہارا اختیار ہے، چاہو تو ستاروں کو ایسے ہی ٹکے رہنے دینا یا کسی بھی ستارے کو زمین پر بولا کے کسی گھر ہر شے پر اختیار ہے مصطفیٰ، ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف نام کا مصطفیٰ ہے، صرف نام کا محبوب ہے، نہیں، کائنات کی ہر شے مصفر کرتی ہے دست مصطفیٰ، کائنات کی ہر شے مصفر کی ہے مصطفیٰ کے ہاتھوں پر، یہ چاند تمہارا اختیار ہے، یہ سورج پر تمہارا اختیار ہے، یہ ستاروں پر تمہارا اختیار ہے، یہ زمین کی گردش پر تمہارا اختیار ہے، یہ آسمانوں کی وسعتوں پر تمہارا اختیار ہے، یہ پھولوں پر تمہارا اختیار ہے، یہ پھلوں پر تمہارا اختیار ہے، نہیں، یہ انسانوں پر تمہارا اختیار ہے، انسان کو خود اپنی ذات پر اتنا اختیار نہیں دیا ہے جتنا تمہیں ان کی ذات پر اختیار دے دیا۔ ورنہ تو میرا ساتھ یہ بات پر پیغمبر نے بدیل کے خطبے میں بھی کہا اور قرآن کی آیت بھی ہے، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہا کہ یہ جو نبی ہے یہ مومنین پر ان کے نفسوں سے زیادہ اولا ہے۔ اب پیغمبر نے غدیر کا خطبہ جب دے رہے تھے اور ولایت علی کا اعلان کر رہے تھے، اس سے پہلے جتنے 7,00,000 اصحاب سامنے موجود تھے، سب سے پہلے سب سے اقرار لیا، یہ بتاؤ کیا مجھے تم پر تم سے زیادہ اختیار نہیں ہے؟ سب نے کہا جی ہمارے نفوس پر آپ کو زیادہ اختیار ہے، اتنا ہمیں اپنے اوپر اختیار نہیں ہے جتنا آپ کو ہماری ذات پر اختیار ہے۔ وہ کیا اختیار ہے؟ کم از کم انسان یہ دیکھے وہ اختیار کیا ہے، مثلا میرے لیے منع ہے، انسانوں کے لیے منع ہے کہ خبردار جو اپنے ذات کو اپنے جسم کو یہ کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم آگ کی طرف چلے جاؤ یا تم خودکشی کی طرف چلے جاؤ یا کہیں بہت بلندی سے نیچے کود جاؤ یا کسی گڑھے میں کود جاؤ، اپنی جان کی حفاظت کرو، خبردار خودکشی کی طرف نہ جانا، یہ عام انسانوں کے لیے ہے۔ لیکن ایک بار جب اللہ کا منصوص اور مخصوص مصطفیٰ مرتضیٰ مجتبیٰ بندہ کوئی سامنے دکھائی دیتا ہے تو ایسا ہی ایک صادق امام، یہ صادق نبی ہے اور اس کا نمائندہ صادق امام، اور اس نے بتایا کہ ہمارا اختیار نفوس مومنین پر کتنا ہے، ان کے نفوس سے زیادہ ہمیں ان پر اختیار ہے کہ بیٹھا ہوا ہے میرا امام، بیٹھا ہوا ہے اور اس کے سامنے ایک چاہنے والا بیٹھا ہوا ہے، حسن بن حسن اس کا نام ہے، اور وہ جا کر کے مولا سے کہہ رہا ہے والا میں آپ کا چاہنے والا ہوں، آپ پر جان نثار کرنے والا ہوں، میں جب آپ کہیں گے میرے بیوی بچے آپ پر قربان، میرا گھر بار آپ پر قربان، میرا مال و متاع آپ پر قربان، میں 1,000 جان سے آپ پر قربان، بار بار کہے جا رہا ہے میری 1,000 جان آپ پر سے قربان، میرے بیوی بچے آپ پر سے قربان، میرا مال و متاع آپ پر سے قربان، میرے دینار آپ پر سے قربان، جب بہت دے
تہہ رہا تھا کہ اس میں ڈوب جاؤں کا مانا میں آپ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہوں، آپ مجھے موت کی طرف بھیج رہے ہیں، اور آپ مسکرا دیے، بتا دیا کہ تم صرف دعویٰ کر رہے ہو، اب میں تمہیں دلیل دینے جا رہا ہوں۔ اور ایسے میں آ گیا ایک مکے کا رہنے والا ابو ہارون مکی آ گیا، اور جیسے وہ آیا سلام کیا، مولا نے جواب سلام کیا، گرد میں اٹا ہوا ہے اور دور دراز سے سفر کرتا ہوا آ رہا ہے، اور اس کے کانے پر زنبیل لٹکی ہوئی ہے، اور ابھی یقیناً پیاس بھی لگ رہی ہوگی، بھوک بھی لگ رہی ہوگی، ابھی آ کے اس نے سلام کیا ہے اور آگے زنبیل کو رکھا ہے، مولا کی قدم پوشی کے لیے آگے بڑھ رہا تھا، تو مولا نے کہا ابو ہارون اس تہتے ہوئے تنور میں کود جاؤ۔ اس نے یہ پوچھا کہ کیوں کود جاؤ، اس لیے کود جاؤ، تو فوراً تنور میں کود گیا۔ اب یعنی دعویٰ کرنے والے بہت ہوتے ہیں لیکن دلیل کوئی کوئی دے رہا ہوتا ہے۔ مولا نے ابو ہارون مکی کو تنور میں کود جانے کا حکم دے کر بتایا کہ ہم تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ اولا ہیں۔ خود سے اپنی مرضی سے تنور میں کود جاتا تو یہ خودکشی ہو جاتی، اور مولا کے حکم سے کودا ہے تو اب چاہے موت ہی کیوں نہ آ جائے وہ موت نہیں ہوگی بلکہ وہ حیات رہ جائے۔ تم تو ہماری مرضی کے شناسا ہو، تم تو ہماری مشیت ہو،
مشیت کے مالک نہیں تم تم ہی ہماری مشیت ہو، تم ہی ہمارا ارادہ ہو، تم ہی ہماری مرضی ہو. یہ پوری کائنات مرضی مصطفیٰ سے آج بھی جاری اور ساری چل رہی ہے. یہ کائنات اس سے تو کسی کو انکار نہیں ہے. جا کے آپ پڑھیے کہ جتنی فرقیں اور جتنے فرقے اس وقت عالم اسلام میں چل رہے ہیں، جتنے فتویٰ دینے والے، جتنے سیرت لکھنے والے، جتنے سوالے لکھنے والے موجود ہیں، سب نے لکھا ہوا ہے کہ صاحب الاولاد کے نبی یا احمد الاولاد لما خلق الافلاق. اے احمد کو نہ ہوتا تو افلاق نہ ہوتے، کچھ بھی نہ ہوتا. یہ چاند، یہ سورج، یہ ستارے، یہ ثوابت، یہ سیارے، یہ جن، یہ انس، یہ ملک، یہ فرشتے، یہ بل، یہ پھول، یہ پہاڑ، یہ بہتے ہوئے دریا، یہ ڈھاٹے مارتا ہوا سمندر، یہ مند و جزر، یہ پانی، یہ ہوا، یہ آفتاب، یہ بادل، یہ چلتی ہوئی کوربائی، یہ برستی ہوئی پھوار، یہ حیوان، یہ نباتات، یہ حیوانات، یہ جمادات، یہ انسان، یہ جن، کچھ بھی نہیں ہوگا تم نہ ہوتے. تم نہ ہوتے کچھ بھی نہ ہوگا. تو بات یہ ہے کہ مصطفیٰ تو چلے گئے، اب تو مصطفیٰ ہے ہی نہیں. بقولے آپ کے بقول مصطفیٰ ہے نہیں، مصطفیٰ چلے گئے. اور وہ نعوذ باللہ نقل کفر، کفر نباشت میں سے کفر ہی کہوں گا کہ بھئی کوئی کہے کہ وہ مر گئے اور وہ قبر کا پیمند ہو گئے اور اب وہ کسی کی بات نہیں سنتے اور وہ کسی کے لیے کارگر نہیں ہے کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں، تو بھائی وہ تو چلے گئے. جب وہ چلے گئے تو یہ کائنات کیوں ہے؟ کیوں ہے؟ جس کی وجہ سے ہے. جب وجہ ہی نہیں ہے، جب وہ سبب ہی نہیں رہا، تو بھائی یہ پھر عبث ہو جائے گا، یہ پوری کائنات کا کاروبار عبث ہو جائے گا. اگر آپ نے مصطفیٰ کو مردہ مانا اور اپنے کو زندہ مانا، تو ہماری زندگی عبث ہو جائے گی. اس لیے کہ ہم نہ ہوتے اگر مصطفیٰ نہ ہوتے، اس کا مطلب ہے کہ ہم ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مصطفیٰ ہیں. ہمارا ہونا یہ بتا رہا ہے کہ مصطفیٰ ہیں. ہم نہیں ہوتے، مصطفیٰ نہیں ہوتے تو ہم بھی نہ ہوتے. پوری کائنات جاری اور ساری ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مصطفیٰ موجود. آپ کہیں گے کہ مصطفیٰ موجود ہے تو کہاں ملاقات کروائیں گے؟ کہاں ہے ان کا گھر؟ جانا ہے، ان کے ہاتھ چومنا ہے، ان کی کالی کملی کو بوسہ دینا ہے، ان کے دراز گیسوؤں کی خوشبو کو سونگھنا ہے، ان کی ابا بوسی کرنا ہے، ان کی دست بوسی کرنا ہے، ان کی بدن بوسی کرنا ہے. آپ کہہ رہے ہیں مصطفیٰ زندہ ہیں، کہاں؟ اور اگر مصطفیٰ زندہ ہیں تو یہ جو گنبد خضرا کے نیچے قبر ہے وہ کس کی؟ کہاں ہے مصطفیٰ؟ تو بات یہ ہے کہ مصطفیٰ نے کوئی کچا کام کیا ہی نہیں، کچا کام نہیں کیا. ان کو پتا تھا کہ 1400 برس کے بعد کوئی ملا آئے گا اور وہ یہ کہے گا کہ مصطفیٰ تو مر گئے، مصطفیٰ تو ناپید ہو گئے، چلے گئے، قبر کا پیمند ہو گئے. تو اس کا منہ بند کرنے کے لیے مصطفیٰ نے کہیں تنہائی میں نہیں کہا تھا، کہیں گوشہ نشینی میں نہیں کہا تھا، بلکہ اصحاب کی موجودگی میں کہا تھا کہ اول ما محمد مرضی ہو. تو کائنات مصطفیٰ کی مرضی سے چل رہی،
اور آج بھی مصطفیٰ اپنے کسی بھی وجود کے ذریعے سے زندہ ہے، کسی بھی وجود کے ذریعے سے. اب تلاش کرو کہ آخرونا محمد کہاں ہے، اب اولونا محمد تلاش نہ کرو، اب آخرونا محمد، اب محمد آخر کو تلاش کرو کہ وہ کہاں ہے. تو محمد آخر نے یقیناً اپنے ہونے کا پتہ بتایا، ہر دور کے محمد نے بتایا کہ مجھے ملاقات اگر کرنا ہے تو کہاں ملاقات ہوگی. ہر دور کے محمد نے بتایا کہ اگر ہم سے ملاقات کرنا چاہتے ہو تو ہم کہاں ملیں گے. تو آ گیا اسرائیل، آ گیا اور اس کے بیٹے کی شادی، اور وہ آ گیا چوتھے امام کے دن پر اور کہتا میرے بیٹے کی شادی آپ آ جائیں. میرے مولا نے جو وقت کا محمد ہے اس نے کہا کہ وعدے کربلا آپ خوشیوں میں نہیں جاتے. جب سے بابا کا گلا کٹتے ہوئے دیکھا، جب بابا کی کٹے ہوئے گلے کو جب سے موقع سنا پر دیکھا ہے، جب سے 11 محرم کو مقتل سے گزرتے ہوئے اپنے کڑیل جوان بھائی علی اکبر کے لاشے کو دیکھا، جب سے کنارے نہر فرات اپنے چچا عباس کے سرگزیدہ لاشے کو دیکھا ہے، جب سے پشت خیمہ پر ایک چھوٹی سی قبر کو دیکھا ہے، جب سے اپنے سامنے اپنی 4 برس کی بہن کے رخسار پر تماشے بیٹھے ہوئے دیکھے، اور جب سے شام کے بازاروں اور درباروں میں اپنی گھوڑیوں کو بے ردا دیکھا ہے، ہم کسی خوشی میں نہیں جاتے. اگر ملاقات کرنا ہے ہم سے تو اپنے گھر میں فرش ہے تو ہر دور کے محمد نے بتایا کہ ہم سے ملاقات کہاں ہوگی. تو جو ایک محمد نے بتایا تو ہر دور کا محمد یہی بتا رہا ہے. تو اگر آج کے محمد سے بھی ملاقات کرنا ہے تو دیکھو کہ فرش ادا کہاں بچھا ہوا ہے، دیکھو کہ مجلس حسین کہاں ہو رہی ہے، تلاش کرو کہ حسین کا ماتم کہاں پر ہو رہا ہے. سمجھ لینا وقت کا حسین اور کا محمد کو نہیں مل جائے گا تو کیوں نہ کہہ دوں کہ آج کا محمد اس مجلس حسین میں موجود ہے. تو آئے کہہ کے اسے پرسا دے دو کہ اے وقت کے محمد تجھے تیرے جد کا پرسا دے رہے ہیں، اے وقت کے محمد ابھی تیرا جد منزل زوالہ سے آگے بڑھ چکا ہے، چند منزلیں رہ گئی ہیں کہ اپنے مقتل کی طرف رواں قدم پر حسین بس 2 دن بعد ان اذانوں کی رونق دوبارہ ہو جائے گی، یہ علم جگمگانا شروع ہو جائیں گے، یہ تعزیے یہ تابوت یہ روشنی دینا شروع کر دیں گے. اس لیے کہ مہمان کربلا ہمارے گھروں میں ہمارے خزانوں میں مہمان ہو جائے گا، ان فرش ادا کی وسعت اور وسیع ہو جائے گی، اس کی روشنی اور مزید روشن ہو جائے گی. اس لیے کہ حسین آنے والے ہیں، حسین آنے والے ہیں. یہ بات صرف کہنے کی بات نہیں ہے، میں اکثر کسی دن یہ روایت ضرور پڑھتا ہوں، روزہ کے حوالے کرتا ہوں. خدام روزہ حسین کہ جو سب سے بڑا خادم ہے روزہ حسین کا، اس کا بیان ہے. اس روایت کو نسیم مروی نے بھی لکھا، ابن حدیث نے بھی لکھا، اور علامہ مجلسی سے سن کے لکھا، علامہ مجلسی کے روایت سے لکھا کہ خادم یہ کہتا ہے کہ میں پورے سال اور قدر حسین پر بڑی رونق دیتا تھا کہ کیا ظاہر آ رہے ہیں، کیا آئے حسین کا بول بڑھتا ہے، کیا بیت کیا حسین کی صدایں ہیں. روزے سے ایک روشنی بلند ہوتی تھی، بڑی رونق رہتی تھی روزے میں. وہ کہتا میں یہ پھر جیسے ہی محرم کا چاند طلوع ہوتا تھا میں یہ محسوس کرتا تھا کہ روزے میں وہ رونق نہیں ہے جو سال بھر رہتی ہے. وہ کہتا ہے شاید میرے دل میں خیال آیا کہ یہ میرا اپنا کوئی تصور ہے، اپنا کوئی بہن ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ رونق بند ہو جائے. ہر سال میں یہ محسوس کرتا تھا کہ روزے کی رونق جیسے ہی محرم کا چاند طلوع ہوتا ہے کم ہو جاتی ہے، ایسے ہی میں نے ایک محرم میں دیکھا جیسے ہی مارے محرم طلوع ہوا. اب جو میں روزے میں آیا میری نگاہوں میں وہ رونق نہیں دیکھی، وہ تازگی نہیں دیکھی. میں نے خیال کو جھٹک دیا شاید کہ میرا بہن ہو، کہا رات کو میں اپنے گھر گیا سونے کے لیے لیٹ گیا، میں نیند کی مفلت میں تھا. ایک بار میں نے خواب میں دیکھا عبداللہ حسین آئے ہیں،
میرے مولا حسین آ گئے اور ایک بار میں نے ان کی قدم بوسی کی، ہاتھ جوڑے کہا مولا آپ نے اپنا دیدار کرا دیا، کہا کہ تمہیں خیال نہ کے ہوگا کہ جیسے ہی محبت کا شام دور ہوتا ہے تو روزے میں بہت کم ہو جاتی ہے، تمہارا خیال درست ہے، اس لیے کہ جب محبت کا شام دور ہوتا ہے تو جو ہمارے عزادار ہم سے دور رہ رہے ہیں ہم ان کی مجلسوں میں جاتے ہیں، ہم ان کے بچھائے ہوئے فرش ادا پر پہنچ جاتے ہیں، اور مولا نے کہا کہ میں تنہا نہیں جاتا، شام سے میری بہن بہن آتی جاتی ہے، میرے ساتھ میرے آگے قلم پکڑے ہوئے میرے لشکر کا عرب برداز عباس بھی ہوتا ہے، میرے ساتھ علی اکبر بھی ہوتا ہے، اور کہا کہ جب میں ان مجلسوں میں جاتا ہوں تو میں ان کے چہرے دیکھتا ہوں کہ وہ اس طرح رو رہے ہوتے ہیں کہ جیسے انہوں نے مجھے سکھا ہوتے ہوئے دیکھا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے ان کے گھر کا غم ہے۔ ایک بار مولا نے کہا کہ جب تو میری بے کشی پر آئے کہہ کے سینے پر ہاتھ مارتے ہیں تو ایک بار مجھے خود اپنی بے کشی پر بولنا آ جاتا ہے، اجر ہو اللہ اجر ہو اللہ، وہی حسین رضا خانوں میں آنے والا ہے، وہی اب آپ دلہ وہ رضا خانوں کی رونق پڑھانے والے ہیں، بس یہ ایک دن گزرے گا کہ چاند رات آ جائے گی، میرے حفیظوں یہ جو چاند ہے نا اصل عشق ہجری کا، یہ زہر اپنے راستے میں دیکھا ہے، یہ شہزادی نے راستے میں دیکھا ہے، یہ عشق ہجری کا چاند شہزادی نے راستے میں دیکھا ہے۔ یہ حدیث کہتے ہیں کہ ایک بار جیسے ہی شہزادی زینب نے محرم کا چاند دیکھا تو بی بی کی یہ عادت تھی کہ جیسے ہی چاند دیکھتی تھی کسی بھی مہینے کا تمام بند کر لیتی تھی اور آم بن کر کے کہتی تھی کہاں ہے علی اکبر، کہا وہ چاند کی زینب نے دیکھا تو ایک بار آم بن کر کے کہا فیضان میرے بیٹے علی اکبر کو بتا دیا، اس لیے کہ چاند دیکھنے کے بعد میں حسین کے چاند کی زیارت کرنا چاہتی ہوں، تو زینب نے یہ چاند دیکھ کر یوسف حسین کو دیکھا، حسین کے کڑیل جوان بیٹے علی اکبر کو دیکھا ہے، اور زینب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانی اکبر پر نگار میرے اس کنبے کو سلامت رکھنا، پرور نگار میں اپنے بھیا کو تازہ زندہ دیکھنا چاہتی ہوں، زینب نے یہ چاند سفر میں دیکھا ہے، سفر میں دیکھا ہے، پر لیکن عجیب کیفیت ہو گئی کہ زینب کا دل تھک تھک کرنے لگا، تھڑکنے لگا، کہا کہ ذرا میرے بھیا کو بھی بلا کے لے آؤ، حسین آئے جی رہے کیوں یا فرمایا کہا بھیا کبھی بھی کوئی چاند دیکھ کر دل کی یہ کیفیت نہیں ہوئی جو اس سال اس شہری کا محرم کا چاند دیکھ کر ہو رہی ہے، بھیا اگر میری بات مانو تو کیا ہی اچھا ہو کہ واپس وطن کو لوٹ چلے، ایک بات جانتی ہیں زینب سب کچھ جانتی ہیں لیکن چاہتی ہیں کہ مقتل نگار یہ جملے لکھ لے اور دہرا دیا جائے، کہا زینب کیا عالم ارواح نے کیے ہوئے والے یاد نہیں ہے، یا اللہ سے کیے ہوئے والے یاد نہیں ہے، ختم ہو گئی گفتگو آخری جملے کا پھر کے اللہ مجلسی نے بھی کیا کہ عالم ارواح نے ایک ایک حضور سے والے ہو رہے تھے اور جیسے ہی روح حسین کی باری آئی تو اللہ نے کہا اے روح حسین کچھ مانگنا چاہتا ہوں، حسین نے کہا پروردگار میں وعدہ ایفا کرنے کے لیے تیار ہوں، تو بولتا جا اور میں لبیک کہتا جاؤں، اللہ حسین دو پہر میں گھر بکانا پڑے گا، پروردگار قبول ہے، کہا گھر میں
کہہ دو